अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ज़ीशान सैयद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज बात करेंगे दो बड़े अहम टॉपिक से। एक ख्वाजा आसिफ जो कि साबिक वज़ीर दिफ़ा रहे हैं, उनका साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और फैज़ हमीद के बारे में बड़ा इंकशाफ किया, उस पर बात करेंगे। दूसरा, चीफ इलेक्शन कमिश्नर का फुल कोर्ट या फुल बेंच के सामने गलत बयानी करना, ये बददियानती है या गलती है, उस पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है हमारे दोस्त, हमारे सीनियर सहाफ़ी आमिर अब्बासी साहब। सर शुक्रिया। थैंक यू। भाई साहब, ये बताएं कि सबसे पहले बात करते कि जनरल कमर जावेद बाजवा और जनरल फैज़ के ऊपर तो बहुत सारे इल्ज़ामात थे, और ये भी था कि वो पीटीआई को सपोर्ट कर रहे थे, दूसरों के ऊपर उन्होंने बहुत सारा जेलों में डालना, सारा कुछ था। लेकिन ख्वाजा आसिफ का आज पार्लियामेंट के 16वें इजलास से पहले पार्लियामानी इजलास में आने की शिरकत और फिर ये स्टेटमेंट देना कि जो कुछ हो रहा था कानून साजी हमसे सारे जनरल बाजवा कर रहे थे, इसमें सदाकत की, और आप इस बयान को क्या देखते हैं, कैसे देखते हैं? देखें, थैंक यू सो मच ज़ीशान साहब। एक तो बात ये है कि ख्वाजा आसिफ साहब क्योंकि बहुत पॉपुलर हैं इस तरह के बयानात देने में, वो हमेशा से इस तरह के बयानात जो कोई एक्सपेक्ट नहीं करता वो देते रहते हैं। और वैसे भी ख्वाजा साहब के बारे में जब बाजवा साहब ने ये कहा था कि जब वो इलेक्शन हार रहे थे 2018 में, उन्होंने रात को मुझे फ़ोन किया और फिर उनके नताइज तब्दील हो गए, तो उसकी बहुत ज़्यादा जो है ना वो एक उनके दिल में एक रंजिश है कि बाजवा साहब ने मेरे साथ अच्छा नहीं किया और मेरी बात जो है वो एक्सपोज कर दी। तो ख्वाजा साहब गाहे बगाहे जो है वो उन्हें अपना स्कोर सेटल करते रहते हैं। सो इसीलिए आज एक तो वैसे भी क्योंकि कानून साजी के ऊपर या जो पार्लियामेंट जिस तरह चलेगी उस पर बात हो रही है कि शायद उसमें जो मौजूदा पार्लियामेंट में जो लोग आ रहे हैं शायद वो उनको कहीं ना कहीं मुक़्तदर कुव्वतों की सपोर्ट है, तो वो उस तासर को भी ज़ाहिर कर रहे थे कि ये हमेशा से रहती है और हमेशा से डिक्टेशन होती है और हमेशा ऐसे ही रहा है। और इसलिए वो एडमिट कर रहे थे बड़े फ़ख्र से कि जनाब ये तो हम जो पहले भी लेजिस्लेशन हमने की जितनी भी थी FATF की, तो वो उनके कहने पे ही की। तो खैर बहरहाल ये हकीकत भी है और इसको झुटलाया भी नहीं जा सकता। लेकिन इस मौके पे क्योंकि बाजवा साहब की खसूसियत है या उनकी जो है वो बैड लक है कि उन्होंने हर सियासी जमात से जो है ना वो अपनी क्लास करवाई, पंगा भी लिया और हर सियासी जमात से उनका फटा ही रहा और हर सियासी जमात ने उन्हें भरपूर तरीके से उन्हें बदनाम भी किया और उनके बारे में बात भी की। तो लिहाजा ख्वाजा साहब ने भी मौके को गनीमत जाना और उन्होंने फिर अपना स्कोर सेटल किया और उन्होंने कहा कि हमेशा से डिक्टेशन आ रही है और जब भी वो कहते हैं तो हम वो लेजिस्लेशन कर देते हैं। अब इसमें एक बुराई तो वैसे कोई भी नहीं है क्योंकि जिस तरह की लेजिस्लेशन की उन्होंने बात की थी वो बहरहाल मुल्क के लिए बहुत ज़रूरी थी। FATF की ग्रे लिस्ट से हमने निकलना था और वो बहुत ही अच्छा फैसला था कि उसमें हम उसी लेजिस्लेशन की और उन्हीं इकदामात की रोशनी में ही हम उस ग्रे लिस्ट से निकले। लेकिन इस FATF के हवाले से कल हमारी मुलाकात हुई थी इमरान खान से, तो उन्होंने कहा जब मैं FATF की कानून साजी कर रहा था तो ये दो जमातें तो भाग रही थी, और आज ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे हैं कि मुझे जनरल बाजवा और जनरल फैज़ हमीद ने हमसे कानून साजी करवाई। तो इस दोनों बयानात में कंट्रडिक्शन है, फिर इसको कैसे लेंगे? नहीं देखिए, इसमें कोई कॉन्ट्रडिक्शन तो नहीं है, मुझे तो लगता है कि फैक्ट्स हैं क्योंकि उस वक्त भी इमरान खान साहब के बारे में ये तासुर था कि उनकी जितनी भी पार्लियामेंट्री अफेयर्स थे वो ख़ास कुव्वतों की मदद से ही चलते थे। वो अकेले तो कुछ नहीं चला सकते थे, एक बात। और दूसरी बात ये है कि ये बात भी दुरुस्त है कि उस वक्त भी लेजिस्लेशन के मामलात में जब कोई काबू नहीं आता था तो फिर इमरान खान साहब जो है ना वो बाजवा साहब को या फैज़ साहब को ही कहते थे कि करवा दें, तो वो करवा देते थे। तो मुस्लिम लीग नून मेरे ख्याल में सिर्फ जो है ना वो घुंघरुओं से मट्टी झाड़ रही है, इससे ज़्यादा इसमें कुछ भी नहीं है। फैक्ट्स यही हैं कि वो मुल्क के लिए ज़रूरी थी, उन्होंने उनके कहने पे की, खुद कर देते तो ज़्यादा अच्छा था। और ये तस्लीम करना कि उनके कहने पे की, तो ये तो मेरे ख्याल में वो अपने ही जो है ना वो क्या कहते हैं अपने कुल्हाड़ी मार रही है। अच्छा भाई साहब, ये भी बताइएगा कि आज जो मखसूस नशिस्तों का केस चल रहा था इलेक्शन कमीशन में, फुल बेंच बैठा हुआ है और चीफ इलेक्शन कमिश्नर जिसके ऊपर पहले से एतराज़ात है, इल्ज़ामात है कि पूरे एक मखसूस जमात को यानी कि PTI को साइड लाइन करने में, उनकी निशान छीने में, सारा कुछ में उसमें बढ़ चढ़ कर वो हिस्सेदार रहे। आज उन्होंने एक स्टेटमेंट दे दी और फिर वो एक लेटर सोशल मीडिया पे आ गया और आपने शेयर किया और बड़े एक्सप्लेन के साथ वो किया। वो हकीकत क्या है उसमें, आपके कैसे देखते हैं? थैंक यू ज़ीशान साहब। वो बहुत अहम इशू था जिसको जो है वो क्लियर करने की ज़रूरत थी क्योंकि मैं आज सुबह से ही जब प्रोसीडिंग शुरू इससे पहले मैं चला गया जो कोर्ट रूम है वहाँ पे इलेक्शन कमीशन का 5 मेंबर बेंच बैठा, चीफ इलेक्शन कमिश्नर थे, फिर मेंबर पंजाब, मेंबर सिंध, मेंबर KP और मेंबर बलूचिस्तान।
تو پانچوں جو ممبرز ہیں وہ اس کمیشن کے موجود تھے. بیرسٹر علی ظفر صاحب آئے, انہوں نے آرگومنٹس دیے, انہوں نے یہ بتایا کہ ہمارے ساتھ بڑی زیادتی ہوئی, پی ٹی آئی کو بالکل ٹیکنیکلی ناک آؤٹ کیا گیا, اور ٹیکنیکلی ناک آؤٹ کر کے ہمیں نہ صرف ہمارے مینڈیٹ کو ہم سے چھیننے کی کوشش کی گئی, بلکہ مخصوص نشستیں جو فنڈامنٹل رائٹ ہے وہ بھی ہم سے چھیننے کی کوشش کی گئی. اور پھر انہوں نے پورا بتایا بیک گراؤنڈ سارا. تو دوران سماعت ہی چیف الیکشن کمشنر صاحب نے کہا کہ یہ دیکھیں ایک لیٹر آیا ہے, بلکہ وہ جو ان کے کوئی لیگل کے آفیسر تھے وہ بیٹھے ہوئے تھے دور, تو انہوں نے کہا وہ ایک خط بھی آیا ہے سنی اتحاد کونسل کا, تو وہ تو ذرا دکھا دیں ذرا تک کہ وہ بھی ریکارڈ پہ آ جائے. تو خیر وہ گئے, جو لیگل برانچ والے تھے وہ کہیں سے ڈھونڈ کے لائے, وہ انہوں نے آ کے ایک کاپی جو ہے وہ سارے ممبرس کو دے دی. تو بیرسٹر علی ظفر صاحب نے کہا کہ جی کیا میں دیکھ سکتا ہوں؟ تو انہوں نے کہا نہیں, انہوں نے کہا دیکھیں سنی اتحاد کونسل نے لکھ کے دے دیا ہے کہ ہماری کوئی مخصوص نشستوں کے لیے خواتین کی ہماری کوئی فہرست نہیں ہے. تو اس سے یہ تاثر کیا کہ شاید جو مخصوص نشستوں کی فہرست ہے وہ سنی اتحاد کونسل دینا نہیں چاہ رہی, اور پی ٹی آئی جو ہے وہ اپنے طور پہ یہ پلیڈ کر رہی ہے کہ ہمیں یہ مخصوص نشستیں دے دیں. یعنی کہ ایک موقف جو سوشل میڈیا پہ آیا تھا کہ حامد رضا جو کہ سنی اتحاد کونسل نے پی ٹی آئی کو چونا لگا دیا. جی, وہ یہ تاثر دیا گیا کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ لینا ہی نہیں چاہ رہی, بلکہ سنی اتحاد کونسل نے تو لکھ کے دے دیا کہ ہمیں نہیں چاہیے. تو اس کو پھر ہم نے جب, کیونکہ پروسیڈنگز کے دوران تو کسی کو بھی سمجھ نہیں آ رہی تھی, اور وہ چیف صاحب نے جب چیف الیکشن کمشنر صاحب نے یہ کہا تو سب کو یہ لگا کہ یہ بات درست ہوگی. کہ تو بعد میں جب پروسیڈنگز ختم ہوئی, 4 گھنٹے کی پروسیڈنگز تھی, فیصلہ محفوظ ہو گیا, اور اس کے بعد جب ختم ہوئی تو ہم نے پھر چیک کیا کہ یہ کون سا خط ہے. تو پھر ہمیں پتہ چلا, جو سنی اتحاد کونسل ان کی طرف سے بتایا گیا کہ یہ وہ خط ہے جس میں 23 فروری کو ہمیں ایک لیٹر آیا جو تمام سیاسی جماعتوں کو گیا, جس میں یہ پوچھا گیا کہ الیکشن ایکٹ 2017 کی سیکشن 206 کے تحت تمام سیاسی جماعتوں نے عام انتخابات میں اپنے جو جنرل سیٹس ہیں اس کے اوپر 5% خواتین کو ٹکٹس دینے تھے, تو وہ کس کس نے دیے اپنی فہرستیں بھجوا دیں. تو سنی اتحاد کونسل نے یہ جواب دیا 26 فروری کو اس لیٹر کا, یہ کہا کہ ہم نے اپنا جو خط ہے, اپنی جو کیونکہ جنرل سیٹس ہیں اس میں ہمارا کوئی کینڈیڈیٹ نہیں تھا جو ہمارے نشان پہ الیکشن لڑا ہو, تو لہٰذا اس پہ تو پھر خواتین کی لسٹ دینے کا جواز ہی نہیں ہے, تو لہٰذا کوئی لسٹ نہیں ہے ہماری خواتین کی جنرل سیٹس کے اوپر. ہاں, تو اس کے ریفرنس میں وہ جواب تھا. اب اس میں کہیں مخصوص نشستوں کا کوئی تعلق نہیں تھا, نہ مخصوص نشستوں کا کوئی حوالہ تھا, لیکن الیکشن کمیشن آف پاکستان کیونکہ آپ کو پتہ ہے بہت ایکسپرٹس ہیں, بہت مہان ہیں, اور نہ صرف وہ فری اینڈ فیئر الیکشن کرواتے ہیں بلکہ انصاف بھی بڑا کرتے ہیں کیونکہ ان کی آئینی ذمہ داری ہے. تو حیران ہو گئے ہم سب لوگ کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اتنے بڑے منصب پہ بیٹھے لوگ جو چیف الیکشن کمشنر ہیں اور ممبرز ہیں, وہ سب یہ سمجھ بیٹھے کہ یہ سنی اتحاد کونسل نے یہ لکھ کے دے دیا کہ ہمیں مخصوص نشستیں نہیں چاہیے. حالانکہ ایسی کوئی بات نہیں تھی, کیونکہ وہ لیٹر جو تھا وہ 8 فروری کے جنرل سیٹس کے لیے خواتین کے لیے 5% جو کوٹا قانون میں درج ہے اس کی لسٹ مانگی گئی تھی, اور وہ الیکشن کمیشن میں نے کہا کیا پتا وہ سنی اتحاد کونسل نے ذرا مشکل والی انگریزی میں لکھی ہو. نہیں, ویسے وہ ہو سکتا ہے شاید ان کو سمجھ نہ آ رہی ہو, لیکن بہرحال وہ بڑی کلیئرٹی کے ساتھ اس میں اگر آپ ان دونوں لیٹرز کو پڑھیں تو جو 23 کو گیا الیکشن کمیشن کا اور پھر 26 کو جواب آ گیا سنی اتحاد کونسل کا, اس میں کوئی ایمبیگوئٹی نہیں تھی, بڑی کلیئرٹی تھی کہ وہ صرف اور صرف جنرل سیٹس کی خواتین کی نشستوں کا لسٹ مانگی گئی تھی, جو انہوں نے کہا کہ ہم نے الیکشن لڑا نہیں تو لہٰذا ہم نے کیوں جو ہے وہ ہم دے دیں نشستوں کی لسٹ. اب ایسا آپ نے یہ بھی بتایا کہ آج سارا دن جو پروسیڈنگ تھا آپ نے کور کیا, پہلے بھی آپ گئے اور آپ ان چیزوں پہ بڑا گہرا نظر رکھتے ہیں, کیا لگ رہا ہے یہ جو ججمنٹ انہوں نے ابھی ریزرو کرائی ہے, کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ سنی اتحاد کونسل کو مخصوص نشستیں دیں گے؟ ویسے ذیشان صاحب وہ کیا کہتے ہیں کہ غالب گمان اچھا ہے, پتہ نہیں کیا, مجھے شعر و شاعری تو زیادہ نہیں آتی, لیکن خیر بہرحال یہ خوش فہمی میں تو نہیں رہنا چاہیے پی ٹی آئی کو. میرے خیال میں پی ٹی آئی کو پتہ ہے کہ کیا فیصلہ آ رہا ہے, اور باقی بھی سب لوگوں کو پتہ ہے کہ کیا فیصلہ آنا ہے. بہرحال کیونکہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اس حوالے سے فیصلہ کرنا ہے تو ہم اس کے اوپر زیادہ کمنٹ تو نہیں کر سکتے, لیکن جو موڈ تھا آج الیکشن کمیشن کا وہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ وہ ایک لیٹر جس کا کوئی تعلق بھی نہیں تھا وہ بھی انہوں نے ان کے خلاف کہا کہ یہ بھی آپ کے خلاف آ گیا, حالانکہ اس کا کوئی تعلق نہیں تھا. اسی طرح ریمارکس بڑے ہوئے, مطلب انہوں نے بیرسٹر علی ظفر صاحب نے 2-3 دفعہ کے پی کہہ دیا, تو ممبر جو کے پی ہیں خیبر پختونخوا ہیں یہ نا وہ مجھے بھی مائنڈ کر دیں, انہوں نے کہا یہ کے پی کیا ہوتا ہے, آئین میں تو کہیں کے پی نہیں لکھا ہوا, اس کو خیبر پختونخوا پڑھیں, تو وہ پھر انہوں نے بار بار خیبر پختونخوا پڑھا. تو پھر اس کے اوپر بھی انہوں نے مائنڈ کیا. پھر چیف الیکشن کمشنر جو تھے وہ جب بات ہو رہی تھی تو اس پہ انہوں نے کہا کہ آپ نے ساری سیاسی جماعتوں کو نوٹسز کر دیا, اگر آپ نہ بھی کرتے تو یہ بڑی میننگ لیس قسم کی ہوتی پروسیڈنگز, کیونکہ اس میں ہمارا حق ہے, آپ نے ویسے دیگر سیاسی جماعتوں کو کر دیا. اس کا بھی انہوں نے کہا کہ جی ہم نے کر دیا ہے, میننگ فل بنا لیں گے اس کو. سو بہت اچھا انوائرمنٹ نہیں تھا پی ٹی آئی ورسز
ممبرز اور جو کمیشن تھا. تو لہٰذا یہ ہے کہ نتائج بھی ایسے ہی لگتے ہیں کہ یہ معاملہ جو ہے وہ الیکشن، یہ مجھے یہ لگتا ہے یہ بالکل وہی پریکٹس ہوگی کہ الیکشن کمیشن سے ان کے حق میں ان کے خلاف آنے کا آرڈر چانس ہے، پھر وہ پشاور ہائی کورٹ جائیں گے، پشاور ہائی کورٹ سے ان کے حق میں آنے کا چانس ہے، پھر وہ سپریم کورٹ جائیں گے تو سپریم کورٹ کا اللہ جانے کیا یعنی کہ ہوگا. آپ پھر کہہ رہے ہیں کہ بلے والے نشان والا میچ پھر سے ایسا ہی پڑے رہے گا. گا. لیکن اس سارے دوران جو ہے وہ صدر کا الیکشن ہو جائے گا، پارلیمنٹ میں گورنمنٹ بن جائے گی اور سینٹ کے الیکشن ہو جائیں گے، تو یہ سارا جو معاملہ ہے یہ عدالتوں میں لٹکتا رہے گا. شکریہ بھائی صاحب. جی بالکل یہ معاملہ جو ہے یہ پیچیدہ ہوتا جا رہا ہے، اور ویسے ہی پاکستان تحریک انصاف کو جو سنی اتحاد کونسل کے حوالے سے یا ان کی جماعت سے مخصوص نشستیں ملنے کا امکان تو نہیں ہے، لیکن دیکھتے ہیں کہ کیا عدالتیں جو ہے وہ ریلیف دینے میں کامیاب ہوتی ہے یا نہیں. ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، اسی قسم کی چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.